بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قرب موسى أورغه، قرب محمد أورغه، قرب سينا أورغه، عرش مولى أورغه. إلهي من هو يا مراو، إلهي يا مرغه يا نرغه، فرطمان نائك دين محمد اور عزت قرآن رغه. ضلع مانسرا کی روشن گلی آنا کے لال کی مسالے سی، کیا آپ ایک باغ کے اندر چلے جائیں، وہاں پہ قسم قسم کے پھول ہوں گے. یہ چمیلی کا پھول ہے، یہ گلاب کا پھول ہے، یہ رات کی رانی، یہ سورج مرچی ہے. سارے سارے انبیاء پھول، آدم صفی اللہ، نوح نجیب اللہ، ابراہیم خلیل اللہ، یوسف صدیق اللہ، ساری کے ساری پھول ہوں گے. اور ان کا گلدستہ امام الانبیاء جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہوں گے. شاعر کہتا ہے، وہ نبیوں میں رحمت لقب پانے والا، مراد غریبوں کی بلانے والا، خطا کار کو درگزر کرنے والا، مصیبت میں غیروں کے کام آنے والا. اسی لیے ہم نہ کے لال کا مشن تھا، لا الہ الا اللہ، لا الہ. قبر میں نہیں پوچھا جائے گا تو بنگالی ہے، بلوچی، سندھی ہے، پٹھان ہے، سید ہے، گجر ہے، یا تنولی ہے، یا خان ہے، تو بھی محمدی، میں بھی محمدی.